हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज की स्टोरी है दुआ और साहिल के नाम। स्टोरी बेहद दिलचस्प होने वाली है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की स्टोरी। लाउंज में गहरे सन्नाटे का राज था। वो दादी जान के सामने बैठी उन्हें सवालिया नजरों से देख रही थी। बताएं भी दादी जान, क्या हुआ है? उसने आखिरकार पूछ ही लिया। मैं और तुम्हारे अब्बू तुम्हारे लिए एक फैसला कर चुके हैं। बस अब तुम्हें उस फैसले से आगाह करना है। दादी जान की नरम और शालीन आवाज उसके कानों से टकराई तो उसका दिल धड़क उठा। सर घुमाकर उसने सवालिया नजरों से अम्मी को देखा और एक नजर अब्बू पर डालते हुए दोबारा दादी जान की तरफ मुतवज्जा हुई। क्या मतलब? कैसा फैसला? उसका दिल किसी अनजाने डर से तेजी से धड़क रहा था। बेटा, हम चाहते हैं कि तुम्हारी शादी साहिल से कर दी जाए। दादी जान ने बात ऊपर से तो बहुत नरम लहजे में कही थी, लेकिन वो अच्छी तरह जानती थी कि ये शब्द सुनकर वो किस कदर दंग रह जाएगी। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। ओ गॉड! उसके खुले हुए होंठ खुले ही रह गए और वो बड़ी बड़ी आंखों से दादी जान को देखती रह गई। अगले ही पल वो फौरन वहां से उठ खड़ी हुई। उसके चेहरे का रंग उड़ा हुआ था, जिससे घर वाले अच्छी तरह वाकिफ थे। उधर सीढ़ियां उतरता हुआ शख्स भी वहीं थमकर उसका रिएक्शन देखने लगा। ऐसा ऐसा कैसे हो सकता है अब्बू? उसने अपना सर घुमाकर पहले अपने अब्बू को देखा और फिर नजरें घुमाकर दादी जान की तरफ देखने लगी। नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं ऐसा नहीं करूंगी। उसने फौरन दो टूक जवाब दिया। अपनी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला वो किसी और के हाथ में नहीं सौंप सकती थी। उधर सीढ़ियों पर खड़े उस रोबदार शख्स ने अपनी बाहें सीने पर बांध ली। वो बड़े ध्यान से अपने सामने खड़ी लड़की को देख रहा था, जिसने शॉर्ट कुर्ती के नीचे पटियाला शलवार पहनी थी और दुपट्टा सीने पर फैला रखा था। घर वाले बिल्कुल शांत थे, जैसे उन्हें पहले से ही अंदाजा था कि वो ऐसा ही रिएक्शन देगी। उसके दो टूक जवाब देने पर अफसाना बेगम थोड़ी सी घबरा गईं। दुआ बेटा, ऐसा नहीं कहते। उन्होंने नरमी से उसका हाथ थामना चाहा, लेकिन उसने झटके से अपना हाथ छुड़ा लिया। अम्मी, मुझे ऐसा ही कहना चाहिए और मैं कहूँगी भी। मैं किसी शादीशुदा इंसान से शादी नहीं कर सकती। उसकी गोरी रंगत पर गुस्से की लालिमा छा गई थी और आंखों में भी सुर्ख डोरे तैर गए थे। दुआ मेरी जान, तुम जानती हो ना कि साहिल का सिर्फ निकाह हुआ था, और उसके बाद क्या हुआ इस बात से भी तुम अच्छी तरह वाकिफ हो। सोफे पर बैठी दादी जान तस्बीह घुमाते हुए उसे देख रही थी, जबकि इस घटना का जिक्र दोबारा सुनकर सामने खड़े शख्स ने बेचैनी से अपना पहलू बदला। मैं कुछ नहीं जानती दादी जान, मुझे किसी और के शौहर को नहीं अपनाना। वो अपने मखमली हाथों को उठाकर सबके सामने मना करते हुए पलटकर जाने लगी। तभी सीढ़ियों पर खड़े शख्स पर उसकी नज़र पड़ी और वो देखते ही उसे थम सी गई। वो मजबूत कदम उठाते हुए नीचे उतर रहा था। अपनी बाहों को सीने से हटाकर अब उसने उन्हें अपनी पीठ के पीछे कर लिया था। खानदानी शॉल उसकी पीठ पर पड़ी हुई थी, जो उसके रोब और दबदबे को और बढ़ा रही थी। वो अब नरमी से उसके सामने सर झुकाते हुए उसके चेहरे को देख रहा था। अपनी उंगलियां चटखाती वो बेचैनी नजरों से फर्श को घूरती रह गई। एक सरसरी सी नजर साहिल के चेहरे पर डालकर वो उसके करीब से गुजरते हुए अपने कमरे में गई। उसकी इस हरकत ने सामने वाले को हैरान कर दिया था। आज तक किसी की ये हिम्मत नहीं हुई थी कि वो साहिल खानजादा को नज़रअंदाज करके उसके करीब से गुजर जाए, और ये ज़रा सी लड़की उसके सामने ही उसकी बात को ठुकरा कर चली गई थी। नवाब साहब, मुझे लगता है कि दुआ नहीं मानेगी, और मैं नहीं चाहती कि आप दोनों में से कोई भी उस पर किसी तरह का दबाव डालें। सहारा लेते हुए दादी जान उठ खड़ी हुई और नवाब साहब की तरफ देखते हुए अपना फैसला सुनाया। तभी साहिल ने आगे बढ़कर नरमी से उनके हाथ थाम लिए। आप लोगों को फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मैं खुद एक बार दुआ से बात करूंगा, उसके बाद उसका जो भी फैसला होगा वो मुझे मंजूर होगा। साहिल की संजीदा लेकिन नरम आवाज़ सुनकर सब लोग हामी भरते हुए वहां से उठकर चले गए। अफसाना बेगम तो तब से शर्मिंदा के माहौल में थी। उन्होंने अपना सर उठाकर नवाब साहब की तरफ देखा, जो पहले से ही उन्हें सख्त नज़रों से घूर रहे थे। लेकिन ये उनकी बेटी का मामला था और वो अपनी बेटी के मामले में किसी भी तरह की ज़बरदस्ती के कायल नहीं थे। अपनी थकी हुई सांसों के साथ कमरे में आने के बाद उसने दरवाज़ा बंद कर लिया। उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था और उसके पूरे शरीर में हल्की सी कपकपी छूट रही थी।
जो उसके डर को बयान कर रही थी। उसकी बड़ी बड़ी आंखों के किनारे भीगने लगे तो उसने जल्दी से अपनी हथेलियों से उन्हें रगड़ कर सुखाया। हवेली के लोग भले ही ये नहीं जानते थे कि वो पिछले 1 हफ्ते से किस मानसिक पीड़ा से गुजर रही है, फिर भी उन्होंने ये फैसला ले लिया था। शाम तक वो अपने कमरे में ही रही। अफसाना बेगम ने आकर बात करने की कोशिश की, लेकिन उसका जवाब वही रहा जो सबके सामने था, कि वो इस शादी के लिए तैयार नहीं है। रात को जब साहिल उसके कमरे में आया, शायद पूरे 5 साल के बाद वो उसके कमरे में आया था। महंगी खुशबुओं से महकता उसका वजूद और चेहरे पर वही पुरानी अकड़। दुआ दरवाजे के पास हैरान खड़ी रह गई। इनकार की वजह, उसके गंभीर लहजे की धमक पूरे कमरे पर छा गई थी। भला उस कमरे की मालकिन की क्या औकात थी कि वो उसके सामने सर उठा सके। मेरी मर्जी, मुझे नहीं करनी आपसे शादी। अपनी बैठी हुई आवाज को साफ करते हुए उसने पूरी हिम्मत जुटाकर इनकार कर दिया। अच्छी बात है, तुम्हारी मर्जी, लेकिन 1 हफ्ता पहले तुम्हारी मर्जी क्या थी ये मुझसे बेहतर कौन जानता है। वो तंज कस रहा था या जो भी, लेकिन इससे दुआ को शर्मिंदगी के साथ साथ गहरा दुख भी हुआ। खुदा का वास्ता है, मेरा पीछा छोड़ दीजिए, गलती हो गई थी मुझसे। उसने रोते हुए हाथ जोड़े तो साहिल ने उसके हाथों को अपनी गिरफ्त में खींच लिया। वो कटी हुई पतंग की तरह सीधा उसके सीने से आ लगी। मोहब्बत कोई गलती नहीं होती दुआ, और ये मत भूलो कि मैं तुम्हारी मोहब्बत हूँ। अपने होठों के कोने को खींचकर वो मुस्कुराया तो उसने अपनी भरी हुई आंखों से उसे ऊपर की तरफ देखा। शायद आप भूल रहे हैं, आपकी उस भागी हुई मोहब्बत ने आपकी अंधी मोहब्बत पर पानी फेर दिया है। तब आपको एहसास हुआ होगा कि आपसे भी किसी ने मोहब्बत का दावा किया था। वो यकीनन उसकी दुखती रग पर हाथ रख चुकी थी। अगले ही पल साहिल ने सख्ती से उसका चेहरा अपनी उंगलियों में दबोच लिया। डर के मारे उसकी सिसकी निकल गई। निकाह के लिए हाँ बोल दो, इससे पहले कि मुझे कोई और तरीका इस्तेमाल करना पड़े। उसकी गर्म सांसें दुआ के चेहरे को झुलसा रही थी। वो शख्स अपनी मोहब्बत का बदला ले रहा था या जो भी, लेकिन उस वक्त उसे देखना बहुत तकलीफ दे था। तुम्हारी पुरानी मोहब्बत के कारनामे बताने में मुझे एक लम्हा भी नहीं लगेगा, याद रखना। एक अजीब सी धमकी देकर वो कमरे से बाहर निकल गया। पीछे वो अपने दुखते हुए गालों को दबाकर बिस्तर पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। आज से 1 हफ्ता पहले अगर उसे ये शादी की पेशकश की जाती तो यकीनन वो पूरी हवेली को सर पर उठा लेती, खुशी से उछल उछल कर पागल हो जाती। लेकिन इस वक्त हालात बिल्कुल बदल चुके थे। वो सिर्फ उसका शौहर नहीं बनने जा रहा था, बल्कि नायला का भी शौहर था, और शायद उसका महबूब भी। लेकिन निकाह के फौरन बाद नायला के हवेली से भाग जाने पर साहिल पर जो सवालिया निशान खड़ा हुआ था, उसे वो शायद अभी तक स्वीकार नहीं कर पा रहा था। तुम्हारे अब्बू यही चाहते हैं दुआ। उसने बेबसी से अपनी अम्मी की तरफ देखा। आप क्या चाहती हैं अम्मी? वो उसी वक्त अपनी अम्मी के बेबस चेहरे को देख रही थी। वही जो तुम चाहो। उन्होंने ऊपर से तो उसका साथ दिया, लेकिन दुआ को ये साथ बहुत कमज़ोर महसूस हुआ। दादी जान की तरफ से तो हाँ है। न जाने किस एहसास के तहत दादी जान ने उसके हक में फैसला बदल दिया था। हवेली में ये खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। साहिल से उसका ये एक तरफा प्यार कोई पानी का बुलबुला नहीं था जिसे एक फूंक मारकर ख़त्म किया जा सके। वो नहीं जानती थी कि उसके दिल में ये मोहब्बत कब और कैसे परवान चढ़ी। बस उसने अक्सर दादी जान को ये कहते सुना था कि वो उनके साहिल की दुल्हन बनेगी, और तभी से जाने अनजाने में वो अपने हसीन ख्वाब सजाने लगी थी। हालांकि साहिल तो पिछले 8 साल से अमेरिका में रह रहा था। ना कोई ख़ास बातचीत और ना ही ज़्यादा राब्ता। सदा का वो मगरूर शख्स उस पर भला कब नजरें करम करता। लेकिन उसने अपने दिल की नाजुक कली को उसी मोहब्बत के खूबसूरत रंग से सजा लिया था, और वो रंग धीरे धीरे इस कदर गहरा हो गया कि जब पूरे 8 साल के बाद साहिल वापस लौटा तो उसे देखती ही दुआ का दिल उछलकर जैसे गले में आ गया। वो इतना खूबसूरत था कि वो बस उसे देखती ही रह गई, और इस बात से बेखबर साहिल ने बस उस पर एक उचकी हुई नज़र डाली और अपने कमरे में चला गया। उस 20 साल की लड़की ने पहली मर्तबा महसूस किया था कि धड़कनों का इस तरह बेतरतीब होना क्या होता है, चेहरे पर लाली आना किसे कहते हैं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो लाली और अधिक गहरी होती चली गई। उस रोज़ पहली मर्तबा ये भ्रम थोड़ा सा टूट गया जिस रोज़ वो साहिल के कमरे में चाय देने के लिए गई थी,
اور اس نے ساحل کو کسی کے ساتھ فون پر بات کرتے ہوئے سن لیا تھا۔ اس نے پہلی بار اس کا اتنا دھیما اور پیار بھرا لہجہ سنا تھا۔ وہ مسکرا رہا تھا، جبکہ اتنے دنوں میں اس نے اسے حویلی میں کبھی مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ وہ تو بس دادی جان کا لاڈلا تھا، انہی سے لاڑ کرواتا تھا۔ وہ چپ چاپ چائے رکھ کر واپس جانے لگی۔ نہ جانے کیوں اس حسین چہرے کی چمک تھوڑی سی پھیکی پڑ گئی جب دروازے کے قریب جا کر وہ رکی اور اس نے پلٹ کر دیکھا۔ صوفے پر بیٹھا ساحل فون پر بات کرنے میں پوری طرح بیزی تھا۔ ایسا نہیں ہے نائلہ، میں بس تمہیں اپنی دلہن کے روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ تم دنیا کی سب سے حسین دلہن بنو گی۔ اور دعا وہیں پتھر کی مورت کی طرح کھڑی رہ گئی تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ ساحل کی زندگی میں پہلے سے کوئی اور ہے۔ بس کبھی کبھی گھر کے بڑے ہمارے دل میں ایسے خواب جگا دیتے ہیں جن کی سچائی ہماری روح کو زخمی کر دیتی ہے، اور اس کے ساتھ بھی بالکل ایسا ہی ہوا تھا۔ شام تک وہ اپنے کمرے میں گمسم بند رہی۔ اس وقت تک اس بچپن کی محبت کا رنگ اتنا گہرا ہو چکا تھا کہ وہ چاہنے کے باوجود اسے بھول نہیں سکتی تھی۔ کچی عمر کی محبتوں کے رنگ بڑے گہرے ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ بھی شاید کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ خود کو نہ جانے کتنی بار اس نے تسلی دی تھی، ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی کوئی دوست ہو، ایک عرصہ ودیش میں رہے ہیں، مگر وہاں کا ماحول کا کچھ تو اثر ہوگا۔ خود کو ہزاروں تسلیاں دینے کے بعد اس رات وہ بڑی مشکل سے خود کو نیند کے حوالے کر پائی تھی۔ یہ اتنا آسان معاملہ نہیں تھا کہ وہ اتنی جلدی بھول جاتی۔ اسے ہر صورت میں ساحل کو اپنی محبت کے بارے میں بتانا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ گھر میں کیا چل رہا ہے۔ ٹھیک 1 ہفتے کے بعد اس روز نہ جانے کتنے دنوں کی ہمت کو جمع کر کے وہ ساحل کے کمرے میں چلی گئی۔ گلابی پھولدار کرتی کے نیچے ٹراؤزر پہنے وہ بہت دلکش لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر بے پرواہ سی لٹیں جھول رہی تھیں۔ اپنے سوکھے ہوئے ہونٹوں کو تر کرتے ہوئے وہ ساحل کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی، جو آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر شاید کہیں جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ وہ شام کا وقت تھا، باہر کی سنہری کرنیں پورے ماحول کو اپنی آغوش میں لے رہی تھی، اور یہاں اس کا دل تھا جو ساحل کی محبت سے بھرا ہوا تھا۔ کیا بات ہے، تم کچھ کہنا چاہتی ہو؟ مڑ کر اس نے دعا کے چہرے کو دیکھا، اور پہلی بار دعا کو ایسا لگا کہ وہ وہیں گر کر بے ہوش ہو جائے گی۔ اپنی بھیگی ہوئی پلکوں کو اٹھا کر اس نے ساحل کی طرف دیکھا۔ وہ سیدھا اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ بڑی ہمت جمع کر کے ایک لمحے کے لیے وہ بھول گئی کہ سامنے کھڑے اس شخص سے وہ کتنا خوف کھاتی ہے۔ یہ سب جاننے کے بعد وہ کیا کہیں گے؟ بس اس نے اپنے ہونٹوں سے کہنا شروع کیا، اور ساحل بس اسے دیکھتا ہی چلا گیا۔ میں آپ سے محبت کرتی ہوں، بہت زیادہ۔ اپنے بھیگے ہوئے ہونٹوں کے ساتھ اس نے جیسے تیسے اپنی بات پوری کی، اور لمحے بھر کے لیے ساحل کے چہرے پر نظریں ٹکا دیں۔ کیا آپ مجھ سے شادی کریں گے؟ اور ساحل کے ہونٹوں پر ایک عجیب سی مسکراہٹ آ گئی۔ تم جانتی بھی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں سچ کہہ رہی ہوں ساحل بھائی۔ اور وہ اس کی اس نادانی پر مسکرا کر رہ گیا۔ وہ خود سے 10 سال بڑے شخص کو پرپوز کرنے آئی تھی، اور پرپوز کرنے کے دوران بھی اسے بھائی کہہ کر بلا رہی تھی۔ ذرا سی لڑکی اور ساحل خانزادہ سے عشق لڑائی کی۔ میں کسی اور سے محبت کرتا ہوں، اور بہت جلد اس سے شادی کرنے والا ہوں، اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ تم صرف اپنی پڑھائی پر دھیان دو۔ اس نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ ساحل اس طرح سرعام اسے ریجیکٹ کر دے گا۔ اپمان کے مارے اس کی رنگت لال ہو گئی تھی۔ وہ حسین تھی، بے تحاشا حسین، لیکن یہ بھی سچ تھا کہ اسے ساحل خانزادہ سے زیادہ دنیا میں کوئی اور عزیز نہیں تھا۔ آپ کسی اور سے محبت نہیں کرتے، آپ جھوٹ بول رہے ہیں نا؟ آپ مجھے چھوٹی بچی سمجھتے ہیں۔ اپنے ہونٹ باہر نکال کر وہ شدت سے رونے لگی۔ اس وقت اگر سامنے کوئی بھی ہوتا تو یقیناً اس پر رحم کھا جاتا، لیکن سامنے کھڑے اس شخص کے پاس رحم نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اس روز اسے بازو سے پکڑ کر اس نے اپنے کمرے سے باہر نکال دیا۔ نہ صرف باہر نکالا، بلکہ دادی جان سے اس کی شکایت بھی کر دی، اور دعا کو یہ سب کسی بڑے صدمے کی طرح لگا تھا۔ وہ محبت کرتی تھی، بے تحاشا محبت کرتی تھی، لیکن اس کی محبت اس قدر سڑ چڑھ کر نہیں بولی تھی کہ اس کے آتم سمان کو ہی کچل دیا جائے۔ جس روز اس نے گھر میں نائلہ کا ذکر کیا تھا، اس روز اس معصوم سی لڑکی نے جیسے اپنے ہونٹ سی لیے تھے۔ وہ اس بات پر پوری طرح یقین کر چکی تھی کہ وہ کسی اور سے محبت کرتا ہے۔
چاہے یہ سچائی جتنی بھی تکلیف دہ ہو، پر وہ کم سے کم کسی کے پیروں پر بیٹھ کر اپنی محبت کی بھیک نہیں مانگ سکتی تھی۔ دادی جان کو اس رشتے سے انکار تھا۔ افسانہ بیگم بھی یہ نہیں چاہتی تھی کہ ان کا بیٹا باہر سے کوئی لڑکی اٹھا کر لے آئے، لیکن ادھر وہ نائلہ سے محبت کرتا تھا۔ نائلہ اس کی یونیورسٹی فیلو تھی، اور جب تک وہ ودیش رہا تب تک اس کے تعلقات نائلہ سے ہی رہے۔ اسے جتنا بھروسہ نائلہ پر تھا اتنا وہ کبھی کسی پر نہیں کرتا تھا، اور آخرکار دادی جان کو اپنے لاڈلے پوتے کی پسند کے آگے ہار ماننی پڑی۔ اس دن حویلی میں جشن کا ماحول تھا، لیکن وہ چپ چاپ اپنے کمرے میں لیٹی رہی۔ کوئی اس کے بارے میں کیا سوچتا ہے، اسے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اسے فکر تھی تو صرف اپنے بکھرے ہوئے وجود کی۔ وہ نائلہ کو لاکھ ورود کے باوجود اس حویلی میں لے آیا تھا۔ اس رشتے کے لیے صرف نائلہ کے باپ نے اپنی رضامندی دی تھی۔ اس کے بھائی ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ وہ ساحل خانزادہ کی دلہن بنے۔ نکاح سے ایک دن پہلے ہی وہ خان حویلی آ گئی تھی۔ مہندی کا فنکشن بھی سادگی سے ہوا، اور پھر اگلی صبح بھلے ہی زیادہ ہنگامہ نہ ہوا، زیادہ لوگ نہیں بلائے گئے، لیکن پھر بھی ساحل ایک جانی مانی شخصیت تھا، اس لیے یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ اور نائلہ صدیقی نائلہ خانزادہ بننے کے بعد اسے جس مانسک پیڑا سے دو چار کر گئی تھی وہ بھی سارا جہاں جانتا تھا، اور اب دوبارہ وہ لوٹ کر اسی کے پاس آیا تھا۔ معاملہ اگر صرف یہیں تک سیمت ہوتا تو وہ اپنے آتم سمان کو چن کر ساحل کو ہمیشہ کے لیے ٹھکرا دیتی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ اس کے گھر والے بھی یہی چاہتے تھے، خاص طور پر اس کے ابو، جو ہمیشہ سے اسے منہ پھٹ اور ضدی لڑکی سمجھتے تھے۔ اس کی پرورش کے تانے اس کی امی کو ہمیشہ دیتے رہتے تھے۔ صرف اپنی امی کی پرورش کا لاج اور ابو کی عزت کا مان رکھتے ہوئے اس نے دوبارہ ساحل خانزادہ کو سویکار کر لیا تھا، لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ شخص اس کے ساتھ کبھی وفا نہیں نبھا پائے گا۔ وہ اسے کبھی وہ درجہ نہیں دے پائے گا جو ایک بیوی کا حق ہوتا ہے۔ اس دن جب وہ آف وائٹ کلر کے شرارے میں اس کے برابر میں آ کر بیٹھی تو اس کی آنکھوں کی چمک دیکھنے لائق تھی۔ وہ بس چپ چاپ سر جھکائے اس کے پہلو میں بیٹھی رہی۔ قاضی صاحب نے نکاح پڑھانا شروع کیا اور اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ وہ ساحل خانزادہ کی بن رہی تھی۔ اس کی برسوں کی محبت کو جائز درجہ مل رہا تھا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ اس کی آنکھیں بار بار نم ہو رہی تھیں۔ نکاح پورا ہونے کے بعد وہ اس کے قریب آیا اور ہاتھ بڑھا کر اس کا گھونگھٹ اٹھا دیا۔ ساحل خانزادہ کو یہ ماننا پڑا کہ خان حویلی کی یہ معصوم لڑکی بے تحاشا خوبصورت ہے۔ رشتے کے بدلنے کا اثر تھا یا کچھ اور، وہ کافی دیر تک اپنی نظریں اس کے چہرے سے ہٹا نہیں پایا، جبکہ اس کی گہری نظروں کی تپش محسوس کرتے ہوئے دعا کا چہرہ بے وجہ لال ہوا۔ دعاؤں کے سائے میں اسے ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ وہ ساحل خانزادہ کی بیوی بن چکی تھی۔ کل جو کمرہ نائلہ کے لیے سجایا گیا تھا، آج اسی مقام پر اس کے لیے حسین پھول سجائے گئے تھے۔ آنے والے کل کے ڈر اسے بے چین کر رہے تھے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ آگے کیا ہوگا، لیکن اس کا دل آشنکاؤں سے بھرا ہوا تھا۔ سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں جا چکے تھے، لیکن ابھی تک ساحل بیٹھک میں صوفے پر ٹانگ رکھ کر بیٹھا سگریٹ سلگا رہا تھا اور کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ بھلا ساحل خانزادہ جیسا شخص کے لیے یہ بات کس قدر آہت کرنے والی ہوگی کہ لاکھوں لوگوں کے درمیان نکاح کے باوجود وہ لڑکی اسے ٹھکرا کر چلی گئی تھی۔ پھر اس کے اہنکار نے یہ گوارا ہی نہ کیا کہ بھاگتے ہوئی نائلہ کے پیچھے جائے، اسے پکارے یا اس کی منت سماجت کرے، اور اب خان حویلی کی عزت اور اپنی آن کی خاطر اسے دوبارہ اسی لڑکی کو اپنانا پڑا تھا جو کبھی اس کی محبت کی دعوے دار ہوا کرتی تھی۔ اس نے دادی جان سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کبھی اس لڑکی کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دے گا، لیکن اس وقت اس کی حالت بہت عجیب تھی۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ اس کے سامنے نائلہ کا ذکر کرنے سے خود کو روک پائے گا یا نہیں۔ جتنی شدت سے اس نے نائلہ سے محبت کی تھی، ضد اور اہنکار بھی اسی شدت سے اس کے دل میں نائلہ کے لیے زہر بھر چکا تھا۔ اب وہ اس کے لیے نہ تو محبت کے قابل بچی تھی اور نہ ہی عزت کے۔ کافی دیر گزرنے کے بعد جب اسے احساس ہوا کہ رات گہری ہوتی جا رہی ہے تو وہ اپنے ٹوٹے ہوئے وجود کو گھسیٹتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ وہ اکڑ اور روب جو اس کی شخصیت کی پہچان ہوا کرتی تھی آج اس کے قدموں کے لڑکھڑانے سے صاف چھلک رہی تھی۔ وہ بس شانت وجود کے ساتھ اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ آخرکار کمرے کے دروازے پر پہنچ کر
اس نے دروازہ کھول دیا۔ سامنے اس کے بستر پر بے تحاشا خوبصورتی بکھیرے دعا اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کا معصوم حسن تعریف کے قابل تھا۔ پلکوں کا بوجھ ابھی تک اس کی حسین آنکھوں پر چھایا ہوا تھا۔ ایک نظر اس کے وجود پر ڈالتے ہوئے وہ آگے بڑھنے لگا، جبکہ سامنے بیٹھی دعا کا دل اس قدر اچھل کر گلے میں آ رہا تھا جیسے سانسیں تھم جائیں گی۔ محبت اس کی رگ رگ میں بہہ رہی تھی۔ ساحل کی محبت، ساحل کی محبت کو جاننے کے بعد اس نے کبھی اپنے قدم پیچھے ہٹا لیے تھے، لیکن کسی کو بھول پانا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ اگر وہ کسی اور کی بیوی بھی بن جاتی تو شاید ساحل کی محبت کی کسک اس کے دل میں ہمیشہ موجود رہتی۔ ایک لمحے کے لیے وہ بھول گئی تھی کہ وہ کسی اور کا شوہر ہے، کہ اس کی اصلی محبت دعا نہیں بلکہ نائلہ ہے۔ خوشبودار وجود اور شاندار پرسنالٹی کے ساتھ ہی وہ اس کے سامنے آ کر بیٹھ گیا اور بہت گہری نظروں سے اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ سگریٹ کی بھینی بھینی سی مہک اس کے وجود سے اٹھ کر دعا کی سانسوں سے ٹکرانے لگی، اور پھر اچانک خود کو سیدھا کرتے ہوئے وہ دعا کی گود میں لیٹ گیا۔ اپنا سر اس نے دعا کی گود میں رکھ دیا اور وہ معصوم سی لڑکی تو جیسے سن رہ گئی۔ وہ اس کے اتنے قریب تھا کہ اس کی سانسوں کی سرگم کو صاف سنا جا سکتا تھا۔ دعا کی آنکھیں بے وجہ بھیگنے لگیں، جبکہ ساحل کی آنکھیں بند تھیں، جیسے وہ عرصے سے سکون کی تلاش میں تھو اور آخرکار اسے پا رہا ہو۔ اس نے کچھ نہ کیا، نہ کوئی شکایت اور نہ کوئی الہنا، بس اپنے ہاتھ کی خوبصورت انگلیوں کو اس کے گھنے بالوں میں چلانا شروع کر دیا۔ بھیگی ہوئی آنکھوں سے نکلے کچھ آنسو اس کے گالوں کو بھگوتے ہوئے سیدھا ساحل کے چہرے پر جا گرے۔ جب ساحل نے اپنی آنکھیں کھول کر اس لڑکی کو دیکھا تو اس کی نظروں کے جادو سے دعا کی انگلیاں بھی تھم گئیں۔ وہ دونوں خاموش نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، بنا کچھ کہے بھی، خاموش لبوں کے ساتھ باتوں کا ایک لمبا سلسلہ جیسے دونوں کے بیچ چل رہا تھا۔ تبھی ساحل کے ہونٹوں نے آہستہ سے حرکت کی۔ کیا تمہاری دعائیں اتنا اثر رکھتی تھیں کہ تم نے مجھے پا لیا؟ اور وہ چاہنے کے باوجود یہ نہ کہہ پائی کہ یہ دعائیں اس کی نہیں بلکہ اس کی خود کی ضد تھی، کہ اس نے محبت میں ڈوبے ہوئے شخص کو اپنے لیے نہیں مانگا تھا۔ وہ بے وجہ ہی شکوہ کر کے رہ گئی۔ وہ جس لڑکی کی گود میں لیٹا تھا اسے یہ جتانا نہیں چاہتی تھی کہ وہ اسی سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ مجھے صرف سکون چاہیے، یقین چاہیے۔ میں اس محبت کا قائل نہیں رہا جو 10 لوگوں کے بیچ میں انسان کو ہار کا سامنا کروائے، بلکہ میں اس محبت کو مانتا ہوں جو لاکھوں لوگوں کی بھیڑ میں بھی اپنے محبوب سے لپٹ جانے کا حوصلہ رکھتی ہو۔ وہ اس کی محبت کا یقین مانگ رہا تھا۔ دعا سمجھ نہیں پائی، لیکن بڑی ہمت کر کے اس نے سر جھکاتے ہوئے ساحل کے ماتھے پر اپنے ہونٹ رکھ دیے۔ ساحل تھم سا گیا، جیسے جذباتوں کا کوئی طوفان اس کے وجود میں ہلچل پیدا کر رہا ہو۔ اگلے ہی پل اس نے دعا کی گردن کو اپنی انگلیوں میں دبوچا اور اسے اپنے قریب کھینچتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر جھک گیا۔ اس کے نرم ملائم ہونٹوں کی گرماہٹ دعا کو چھو رہی تھی اور دعا کی دھڑکنیں تیزی سے بڑھنے لگیں۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ سانس کا تھم جانا کسے کہتے ہیں، لیکن آج اسے اس کا احساس ہو رہا تھا۔ اس وقت اس کی جان پر بنائی تھی۔ وہ ساحل کی قمیض کو اپنی مٹھیوں میں بھینچ کر خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن ساحل بے پرواہ تھا۔ دعا کا روپ اس پر اس قدر حاوی ہو رہا تھا کہ وہ خود کو روکنے میں پوری طرح ناکام تھا۔ اور پھر کافی دیر گزر جانے کے بعد جب اسے ہوش آیا تو ساحل نے اسے خود سے دور کیا۔ وہ ایک گہری مسکراہٹ کے ساتھ دعا کے حسین چہرے کو دیکھ رہا تھا، اور پھر ہاتھ بڑھا کر اس نے دعا کے لباس کو ٹھیک کیا۔ دو دل محبت میں پوری طرح ڈوب چکے تھے، یہ جانے بغیر کہ آنے والی صبح ان کے لیے کون سا نیا طوفان لے کر آنے والی ہے۔ وہ ساحل کی باہوں میں بکھری جا رہی تھی اور ساحل اسے سمیٹے ہوئے اس پر اپنی محبتوں کی بارش کر رہا تھا۔ اس کی گردن پر جھکتے ہوئے وہ اسے یقین دلا رہا تھا کہ یہ رشتہ بھلے ہی جیسے بھی طے ہوا ہو، لیکن وہ اسے اپنی بیوی کے روپ میں پوری طرح سویکار کر چکا ہے۔ انجانے میں ملایا گیا یہ بھروسہ دعا کے دل پر بہت گہرا اثر چھوڑ رہا تھا۔ ایک دوسرے کے وجود میں سماتے ہوئے دونوں قطرہ قطرہ بکھر رہے تھے، محبت میں بھیگ رہے تھے۔ یہ ایک حسین رات کا آغاز تھا، لیکن اس آغاز کے ساتھ آگے کیا انجام ہونے والا ہے یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ تبھی دروازے پر اچانک ہونے والی زوردار دستک نے دعا کی آنکھیں جھٹکے سے کھول دیں۔
दस्तक इतनी तेज थी कि वो फौरन उठ बैठी। अपना दुपट्टा उठाकर उसने जल्दी से अपने सीने पर फैलाया, भीगे हुए बालों का जूड़ा बनाया और तेजी से दरवाजे की तरफ लपकी। लेकिन आने वाला शख्स तब तक 2-3 बार और दरवाज़ा खटखटा चुका था। उसे काफ़ी गुस्सा आया। उसने झटके से दरवाज़ा खोला और सामने खड़े वजूद को देखकर सन्न रह गई। वो हसीन रात का सारा नशा उसकी आंखों से पल भर में उड़न छू हो गया। उसने पलटकर देखा तो साहिल गहरी नींद में सो रहा था, लेकिन सामने खड़ी नायला अपनी जहरीली नज़रों से दुआ के वजूद को घूर रही थी। वही बेबाक लिबास, डीप गले से झलकती उसकी पर्सनैलिटी, कंधों पर बिखरे हुए बाल और गोरी रंगत। अपनी जलती हुई आंखों से सामने खड़ी मासूम लड़की को देखते हुए उसका बस नहीं चल रहा था कि वो उसे कच्चा चबा जाए। तुम यहाँ क्या कर रही हो? आखिरकार दुआ से ना रहा गया और उसने सख्ती से पूछा। नायला ने आगे बढ़ते हुए तेजी से दुआ की बाजू को दबोच लिया। यही सवाल तो मैं तुमसे पूछना चाहती हूँ। नायला के मुंह से ये सुनते ही दुआ घबरा गई। वो चाहकर भी ये नहीं कह पाई कि वो अपने शौहर के कमरे में उसके पास है। दुआ ने डरते हुए पीछे पलटकर देखा। गुस्से से लाल आंखों के साथ साहिल जाग चुका था और शायद वो भी इस अचानक हुई हलचल पर उतना ही हैरान था। कहाँ गए मोहब्बत के दावे साहिल? चंद दिनों में ही तुम्हारी मोहब्बत हवा हो गई। वो बेड से नीचे उतर आया, शर्टलेस वजूद और गुस्से से लाल आंखें। दुआ ने पलटकर उसे देखा। अपनी आवाज़ नीचे रखो नायला। साहिल ने पहली बार नायला को देखकर अपना आपा खोया था, लेकिन उसके तेवरों में कोई नरमी नहीं आई थी। तुम बहुत अच्छी तरह जानती हो कि तुमने मेरे साथ क्या किया है। इसके बावजूद मेरे घर में, मेरे ही कमरे में खड़े होकर अगर तुमने अपनी आवाज़ ऊंची करने की कोशिश की तो तुम जानती हो कि साहिल खानज़ादा तुम्हारी ज़ुबान काटने की ताकत रखता है। नायला ने साहिल के गुस्से की बिल्कुल परवाह नहीं की और न ही पास खड़ी दुआ को कोई अहमियत दी। वो पागलों की तरह दौड़कर सीधा साहिल के सीने से जा लगी और दुआ को ऐसा लगा जैसे किसी ने एक ही झटके में उसकी जान ही निकाल ली हो। साहिल ने उसकी तरफ देखा तक नहीं। मुझसे गलती हो गई साहिल, मैं अब्बू की बातों में आ गई थी। मुझे लगा कि मैं यहाँ रहूँगी तो अपने सारे रिश्ते खो दूँगी, लेकिन वहाँ जाने के बाद उन लोगों ने मुझे तुम्हारे पास वापस आने नहीं दिया। मैं सच कह रही हूँ। वो साहिल के सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगी। ये सब देखकर दुआ को लगा कि अब उसके लिए अपने पैरों पर खड़ा रहना मुश्किल हो जाएगा। हम यहाँ इस तरह बात नहीं कर सकते। तुम इस वक्त जाओ यहाँ से। साहिल ने बड़ी मुश्किल से नायला को खुद से दूर किया। उसके बहते हुए आंसू साहिल की नज़रों से छिपे नहीं थे। अगर मैं यहाँ से जाऊँगी तो तुम भी मेरे साथ चलोगे साहिल। तुम सिर्फ मेरे हो, तुम्हारा सब कुछ मेरा है। एक हक जमाने वाले अंदाज में बात करते हुए नायला बार बार साहिल को अपनी तरफ खींच रही थी, जबकि दरवाजे के पास खड़ी दुआ किसी पत्थर की मूरत की तरह बन चुकी थी। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो अपनी हथेलियों को हिलाकर इस भयानक मंजर से अपनी नज़रें हटा ले। नायला प्लीज़ जाओ यहाँ से। शायद वो दुआ की मौजूदगी में असहज महसूस कर रहा था, इसलिए नायला को फ़ौरन वहाँ से भेजना चाहता था। लेकिन नायला ज़िद पर अड़ी थी कि वो यहाँ से कहीं भी नहीं जाएगी। घर की बाकी लोग भी शायद नायला के आने की खबर पा चुके थे, इसलिए सब लोग एक एक करके उनके कमरे की तरफ ही आ रहे थे। अफसाना बेगम तो अपनी बेटी की ये हालत देखकर गहरे सदमे में थी। ये औरत यहाँ क्या कर रही है? निकालो इसे बाहर, नवाब साहब ने अपनी कड़क आवाज़ में कहा। चाचा साईं प्लीज़, साहिल ने उन्हें रोक दिया। तभी दादी जान आगे बढ़ी। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो साहिल? तुम उस लड़की को क्यों नहीं बताते कि तुम्हारा निकाह हो चुका है और तुम्हारी बीवी दुआ है? ये जिस बदतमीजी से यहाँ से गई थी और यहाँ से जाने के बाद तुम्हारे खिलाफ बयान भी दिए थे, अब ये किस मुंह से दोबारा मिन्नत समाजत करने आई है? दादी जान ने उसे समझाने की कोशिश की। नायला साहिल की पीठ के पीछे छुपकर दुआ को घूर रही थी। दुआ को ऐसा लग रहा था जैसे नायला अपनी तंज भरी निगाहों से उसका मजाक उड़ा रही हो। वो ज़्यादा देर उसकी नज़रों की तपिश सहन नहीं कर पाई। उसका दिल जैसे धड़कना भूल गया था। उसकी रूह इस कदर कांप रही थी कि आंखों के भीगे हुए किनारे उसके अंदर के खौफ को साफ बयान कर रहे थे। मैं उससे खुद बात करूँगा, आप लोग प्लीज़ इसमें दखल अंदाजी ना करें। साहिल के कहने पर सब लोग हैरान रह गए। उसने पलटकर नायला का हाथ थामा और सबके बीच से निकालते हुए उसे दूसरे कमरे की तरफ ले गया। ये सब इतनी अफरा तफरी में हुआ कि कोई कुछ भी न समझ पाया।
सब लोग साहिल के इस रवैये से हैरान और परेशान थे। वो उनका लाडला शहजादा था, हवेली का सब कुछ। भला वो इस तरह सबकी उम्मीदों पर कैसे पानी फेर सकता था? दादी जान ने आगे बढ़कर दुआ के कंधे पर हाथ रखना चाहा, लेकिन उसने नरमी से उनका हाथ वहीं रोक दिया। आप लोग यहाँ से जाएं प्लीज। दुआ में अब इतनी भी ताकत नहीं बची थी कि वो किसी की तसल्लियां सुन सके। साहिल ने जो किया वो उसकी आंखों के सामने था। ये कड़वी सच्चाई थी कि वो कभी उसकी अकेली मोहब्बत नहीं हो सकता था। अगर साहिल ने सिर्फ अपने सुकून की खातिर उसके साथ एक रात गुजार भी ली थी, तो उसे आसमान में नहीं उड़ना चाहिए था, क्योंकि साहिल खानजादा को उसे आसमान से ज़मीन पर पटकने में सिर्फ 1 मिनट लगा था। सब लोग एक एक करके चले गए। अफसाना बेगम कितनी ही देर तक अपनी बेटी को चुपचाप देखती रही। जब दुआ ने रोते हुए अपना सर उठाया तो अफसाना बेगम ने कहा, वो तुम्हारा शौहर है दुआ, वो कभी तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी नहीं करेगा। उन्होंने अपनी बेटी को एक मजबूत हिम्मत दी। कैसा शौहर अम्मी? दुआ के इस सवाल पर अफसाना बेगम ने बेसाख्ता आगे बढ़कर उसका सर अपने सीने से लगा लिया। मेरी जान, सब्र करो, साहिल तुम्हारा ही है। वो नायला की असलियत अच्छी तरह जानता है। इसके बावजूद तुम इस तरह क्यों टूटती जा रही हो? अफसाना बेगम खुद एक ऐसी खातून थी जिन्होंने नवाब साहब के लाख बुरे रवैये के बावजूद हमेशा सब्र से वक्त गुजारा था। उनके लिए तो शौहर का कुछ लम्हों के लिए करीब आना जाना ही बहुत बड़ी आजमाइश होती थी, जो हर औरत के हिस्से में नहीं आती। और न जाने कितनी ही ऐसी औरतें हैं जो इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, सिर्फ इस उम्मीद में कि शायद हालात कभी सुधरेंगे। अम्मी, वो मुझसे साहिल को छीन कर ले जाएगी। टूटते हुए आंसुओं के साथ दुआ ने अफसाना बेगम के दोनों हाथ थाम लिए। अम्मी, मैं सच कह रही हूँ, वो बहुत गंदी नज़र रखती है। वो साहिल से उतनी मोहब्बत नहीं कर सकती जितनी कि मैं करती हूँ। उसके दोनों हाथ बुरी तरह कांप रहे थे। अफसाना बेगम ने पहली बार अपनी बेटी को इस हालत में देखा था। आज उन्हें समझ आया कि नायला के साथ निकाह के दिन दुआ की वो हालत क्यों हुई थी, क्यों वो पूरी रात बुखार में तपती रही। वो कोई आम मौसमी बुखार नहीं था, बल्कि रूह में चुभे हुए किसी गहरे धोखे का दर्द था, जिसे हर कोई महसूस नहीं कर सकता। हौसला रखो मेरी बच्ची। अफसाना बेगम ने उसे अपने साथ लगाना चाहा, लेकिन दुआ ने अपनी अम्मी को भी खुद से दूर ढकेल दिया। बेतहाशा सिसकियां, चेहरे की उड़ी हुई रंगत, टूटते हुए आंसू, कांपते हुए हाथ और रुकती हुई सांसें। भला साहिल खानजादा से दूर जाना इतना आसान कहाँ था? अम्मी, खुदा के लिए कुछ कीजिए। अब्बू से कहिए ना। अम्मी, मैं साहिल के बिना नहीं रह सकती। आखिरकार दुआ ने साहिल के सामने पूरी तरह हार मान ली। अपनी अम्मी के सामने दिल का ये सारा दर्द बयान करते हुए उसने अपनी मोहब्बत का वो छुपा हुआ गम भी जाहिर कर दिया, जो अब उसे अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। और कोई नहीं जानता था कि इस मासूम सी लड़की को अभी और कितने गमों का सामना करना बाकी था। मुझे मोहब्बत की एक छोटी सी महक नसीब हुई, और उस महक से उसने खुद को सजा कर लिया। उसे मालूम नहीं था कि अब उस महक को नोचते हुए उसका वजूद किस कदर बिखर जाएगा। मोहब्बत हर एक के लिए नहीं बनाई गई। मोहब्बत कुछ खास खुशकिस्मत लोगों के लिए बनाई गई है, जिनके लिए ये दुनिया जन्नत से कम नहीं होती। तुम अच्छी तरह जानती हो कि मेरी ज़िंदगी में अब तुम्हारी कोई जगह नहीं है नायला। ये कहते हुए साहिल ने नायला को दीवार से लगा दिया। वो तो पहले से ही उसके वजूद में बिखरने के लिए तैयार खड़ी थी। तुम अभी और इसी वक्त इस घर से निकल जाओ, इससे पहले कि मैं तुम्हें हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी से निकाल दूं। जबकि नायला ने आगे बढ़कर एक बार फिर उससे लिपटना चाहा। क्यों? ये सब कुछ तुम उस दुआ की वजह से कर रहे हो ना? और इससे पहले कि वो कुछ और कहती, साहिल ने उसका चेहरा बुरी तरह दबोच लिया। खबरदार, अगर उसका नाम भी अपनी ज़ुबान पर लाने की कोशिश की तो हमारे दरमियान ऐसा कुछ नहीं है जो अब दोबारा जुड़ सके। तुम किसी और को कसूरवार मत ठहराओ। जो कुछ भी ख़त्म हुआ है वो तुमने खुद अपने हाथों से ख़त्म किया है। साहिल ने आज तक नायला जैसी ज़िद्दी और मतलबी लड़की नहीं देखी थी। पहले वो अपने बाप की साजिश का शिकार होकर खुद यहाँ से चली गई थी, फिर उसकी मोहब्बत को हवस का नाम देते हुए मीडिया में उसके खिलाफ झूठे बयान दे दिए थे, और अब एक बार फिर उसकी बसी बसाई ज़िंदगी में आग लगाने के लिए वापस लौट आई थी। मैं तुम्हें आखिरी बार हवेली से बाहर जाने के लिए कह रहा हूँ, चली जाओ यहाँ से। वो इतनी सख्ती से दहाड़ा कि उसके चेहरे की गोरी रंगत गुस्से से लाल पड़ने लगी। मैं नहीं जाऊँगी।
मैं भूखी प्यासी मर जाऊंगी यहीं पर, लेकिन यहाँ से 1 इंच भी नहीं हिलूंगी। नायला इमोशनल ब्लैकमेलिंग पर उतर आई थी। उसका तरीका चाहे जो भी था, लेकिन इस बार वो किसी भी कीमत पर साहिल को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहती थी। वो उसे किसी और के साथ, खास तौर पर उस दुआ के साथ नहीं देख सकती थी, जिसका जिक्र साहिल पहले ही कर चुका था कि दुआ उसे पसंद करती है, और वो तो साहिल की पहली और आखिरी मोहब्बत होने का दावा करती थी। तुम्हारा जहाँ दिल चाहे मरो, लेकिन अगर मेरे साथ कोई भी रिश्ता जोड़ने की या मेरी ज़िंदगी में दखल देने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। साहिल को यह बिल्कुल गवारा नहीं था कि वो एक पल भी वहाँ मस्जिद खड़ा रहे, इसलिए वो सख्ती से उसे झटकते हुए कमरे से बाहर निकल गया। एक नज़र दुआ के कमरे के बंद दरवाजे पर डालते हुए वो सीधा हवेली से बाहर चला गया था। उस वक्त वो इतने गुस्से में था कि वो हरगिज़ नहीं चाहता था कि अपना वो गुस्सा बेवजह दुआ पर निकाले। जिस नाजुक दौर से दुआ गुजर रही थी, उसमें उस पर शक करना या बेवजह की जिद करना बिल्कुल ठीक नहीं होता। कम से कम इस नए रिश्ते को वो किसी भी तरह की गलतफहमियों की नज़र नहीं करना चाहता था। जबकि दूसरी तरफ दुआ न जाने कितनी ही देर तक अकेले में टूटती बिखरती रही। साहिल चाहे जिस किसी का भी हो जाता, पर अब वो उसे किसी और के साथ बांट नहीं सकती थी। अब वो कानूनी तौर पर उसी का था, तो वो उसे किसी और के साथ साझा नहीं कर सकती थी। अपने कांपते हुए हाथों से मोबाइल निकालकर उसने साहिल का नंबर डायल करना शुरू किया, लेकिन साहिल का फ़ोन लगातार स्विच ऑफ आ रहा था। वो वहाँ से सीधा अपने फ्लैट पर चला गया, जहाँ वो अक्सर अकेले वक्त गुजारा करता। वो खुद अपने एहसासों का जायज़ा लेना चाहता था, ये देखने के लिए कि क्या इस बेबस मोहब्बत के सिवाय उसके दिल में नायला के लिए अब भी कुछ बचा है या नहीं। शाम का वक्त था। अपने कमरे से बाहर निकलकर दुआ कुछ देर टहलने के लिए लॉन में आ गई। नायला अभी भी हवेली में ही मौजूद थी। सबकी लाख कोशिशों, डांट डपट और चेतावनियों के बावजूद वो सबको ये मनवा चुकी थी कि वो साहिल के निकाह में है और उसकी कानूनी बीवी है और इस घर में रहने का पूरा हक रखती है। इसके साथ ही उसने बड़े धड़ल्ले से यह अफवाह भी फैला दी थी कि साहिल ने न सिर्फ उसे माफ़ कर दिया है, बल्कि वो आज भी उसे अपनाने के लिए तैयार है। सर झुकाकर चलते हुए दुआ न जाने किन गहरी सोचों में डूबी हुई थी। तभी उसे अपने नाम की पुकार सुनाई थी और उसने बेख्तियार पलट कर देखा। नायला अपनी बाहें सीने पर बांधे उसे खड़े खड़े घूर रही थी। तुम अच्छी तरह जानती हो कि तुम इस कहानी में सिर्फ तीसरी औरत हो। चुपचाप हमारी जिंदगियों से निकल जाओ। मैं तो यही समझूंगी कि वो एक रात साहिल और नायला की मोहब्बत का सदका थी। दुआ ने तड़पकर नायला की तरफ देखा। मैं साहिल खानजादा की बीवी हूँ और उनकी कज़िन भी। आप होती कौन है मुझसे इस तरह बात करने वाली? इस बार उसने अपने लहजे में पूरी सख्ती रखी थी, जबकि अपने सीने से बाहें हटाकर और उन्हें अपनी पीठ के पीछे बांधकर नायला मुस्कुराते हुए उसे देखती रही। साहिल खानजादा की इकलौती मोहब्बत सिर्फ मैं हूँ। इन लफ्ज़ों पर जोर देते हुए उसने दुआ के दिल पर गहरा वार किया था। वो भगोड़ी मोहब्बत जो बीच रास्ते में उन्हें छोड़कर भाग गई थी, या जिसे सिर्फ साहिल खानजादा का नाम दिया गया था, वो आज भी जिंदा है। वो आमने सामने खड़े होकर ताने कस रही थी, और इससे पहले कि दुआ मजीद कुछ कहती, नायला का सन्नाटेदार थप्पड़ दुआ के गाल पर जा पड़ा। दुआ सन्न रह गई। उसके अपने ही घर में खड़ी एक बाहरी लड़की ने उस पर हाथ उठा दिया था। उसका इस बात पर यकीन करना नामुमकिन सा था। वो सिर्फ मेरे हैं। इस बात का तो तुम्हें अब अंदाज़ा हो चुका होगा कि मेरे आने के बाद, मुझसे मिलने के बाद उन्होंने तुम्हें मुंह लगाना भी ज़रूरी नहीं समझा। और वो हैरान खड़ी लड़की बस उस चालाक औरत की मक्कारियाँ देखती रह गई। आज के बाद ये गलती दोबारा मत कीजिएगा नायला, वरना मैं ये बिल्कुल नहीं भूलूंगी कि आप साहिल की बीवी हैं, और ना ही ये लिहाज करूंगी कि आप कौन हैं। आपकी गर्दन दबोचकर सांसें उखाड़ दूंगी आपकी। दुआ इतनी शिद्दत से दहाड़ी कि पहली बार नायला को भी एहसास हुआ कि वो वाकई खानजादा खानदान की एक बेटी है। वो शाह खानदान की लड़की थी, जैसे चीखना नहीं बल्कि सीधा फंकारना आता था। नायला कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी कि कल की आई हुई एक सीधी सादी लड़की उस पर हाथ उठाकर उसे इस तरह धूल चटा देगी। वो चाहने के बावजूद किसी को कुछ बता नहीं पाई। उसे ऐसा लग रहा था जैसे ये उसकी अपनी इज्जत और आन बान का सवाल बन चुका था। उसे बस साहिल से बात करनी थी। रात भर वो उसका इंतज़ार करती रही, और आखिरकार रात के 12 बजे के करीब साहिल कमरे में दाखिल हुआ। दुआ की तरफ देखते हुए उसके होंठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई।
جبکہ دعا بس سختی سے اس کے چہرے کو گھورتی رہی۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اپنے فلیٹ سے لوٹنے میں آپ کو اتنی رات ہو جائے گی۔ اس نے نائلہ سے جڑا سارا غصہ بھی آخرکار ساحل پر ہی نکال دیا، جبکہ ساحل اسے اس طرح غصے میں دیکھتے ہوئے آگے بڑھا اور اس کی کمر تھام کر اسے اپنے قریب کھینچ لیا۔ سگریٹ اور مہنگے پرفیوم کی ملی جلی مہک اس کے وجود سے اٹھ کر دعا کی سانسوں سے ٹکرانے لگی۔ نہیں، بس میں اپنے غصے کو تھوڑا شانت کرنا چاہتا تھا تاکہ امی دادی کے سامنے بے وجہ چیخنا چلانا نہ پڑے۔ آخر تمہیں بھی تو اس گھر میں سب کے ساتھ رہنا اور برداشت کرنا ہے نا، اس نے ایسے انداز میں کہا جیسے وہ دنیا کا سب سے پرسکون انسان ہو اور آس پاس کچھ ہوا ہی نہ ہو، جبکہ اسے اتنا شانت دیکھ کر اور اس کی بات سن کر دعا کا دل ایک لمحے کے لیے زور سے دھڑکا۔ مرد اپنی پرانی محبت کو کبھی پوری طرح بھلا نہیں سکتا۔ میں جانتی ہوں کہ نائلہ ہی آپ کی اصلی محبت ہے۔ ساحل نے نرمی سے اپنی انگلی دعا کے ہونٹوں پر رکھ دی۔ آج کے بعد ہم دونوں کے درمیان کوئی تیسرا نہیں آئے گا۔ دعا نم آنکھوں سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ نائلہ تو کہہ رہی تھی کہ وہ اس رشتے میں تیسری عورت ہے، جبکہ ساحل کہہ رہا تھا کہ تیسری عورت اصل میں نائلہ خود ہے۔ کیا وہ اسے ایک بار پھر سے کوئی جھوٹا خواب دکھا رہا تھا؟ وہ خواب جن کی سچائی روح کو زخمی کر دیتی ہے۔ کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرتی دعا؟ ساحل نے اسے اور قریب کرتے ہوئے اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپانا چاہا۔ میں محبت کرتی ہوں، لیکن آپ مجھ سے محبت نہیں کرتے ساحل، دعا نے بھی دو ٹوک جواب دے دیا، جبکہ ساحل تو اس کی اپنی خوشبودار مہک سے ہی پاگل ہو رہا تھا۔ دعا کا وجود اس کے لیے سکون کا دوسرا نام تھا اور اس بات سے وہ چاہ کر بھی انکار نہیں کر سکتا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کا پورا دن کا خراب موڈ ٹھیک ہونے لگا۔ وہ دعا کے بے حد قریب تھا اور دونوں ایک دوسرے میں پوری طرح کھوئے جا رہے تھے۔ وہ اس کے اتنے قریب تھی کہ فاصلے کا نام و نشان نہیں تھا۔ اس سے پہلے کی بات حد سے آگے بڑھ جاتی، اچانک زور سے دروازہ کھلا اور سامنے نائلہ کو دیکھ کر دونوں کے ہوش اڑ گئے۔ ساحل نے پلٹ کر غصے سے اسے دیکھا، جبکہ دعا فوراً ساحل سے دور ہٹ گئی۔ غصے سے لال چہرے کے ساتھ نائلہ حیرانی اور نفرت سے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ تمہیں اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ میاں بیوی کے کمرے میں آنے سے پہلے دروازہ کھٹکھٹایا جائے؟ ساحل نے کڑک آواز میں نائلہ سے کہا، جبکہ نائلہ نے آگے بڑھتے ہوئے تیزی سے اس کا کالر پکڑ لیا۔ کون سی بیوی؟ یہ 2 ٹکے کی لڑکی جسے تم تھوڑی دیر پہلے سب کے سامنے ذلت کا نشانہ بنا چکے ہو، جس کی محبت کو تم نے ٹھکرا کر اپنے پیروں میں پھینک دیا تھا اور اب جس پر صرف اپنے اکیلے پن کی وجہ سے مرے جا رہے ہو۔ دعا اپنی رکی ہوئی سانسوں کے ساتھ ان دونوں کو دیکھتی رہ گئی۔ اپنی آواز نیچی رکھو نائلہ، میں پہلے بھی تمہیں چیتاونی دے چکا ہوں۔ ساحل کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ یہی اس کی شرافت اور نکاح کا لحاظ تھا کہ اس نے اب تک نائلہ کو اس گھر میں برداشت کر رکھا تھا، جبکہ نائلہ تو اس کے سر پر تانڈو کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ پہلے مجھے ان تمام راتوں کا حساب دو جو تم میرے ساتھ گزار چکے ہو ساحل، اس کے بعد ہی میں یہاں سے ایک قدم ہلوں گی، ورنہ میرے پاس وہ تمام ثبوت اور تصویریں موجود ہیں جنہیں میں تمہاری اس نئی بیوی کو دکھا کر ایک ہی لمحے میں اس کے سر سے تمہاری محبت کا بھوت اتار دوں گی۔ نائلہ نے پاگلوں کی طرح چیختے ہوئے اپنا تیور بدل لیا تھا، جبکہ ساحل سن رہ گیا تھا۔ اس نے پلٹ کر دعا کو دیکھا، جس کے چہرے کا رنگ اڑ چکا تھا۔ نائلہ جیسی گری ہوئی لڑکی سے کچھ بھی اچھا ہونے کی امید نہیں کی جا سکتی تھی۔ اپنی یہ گھٹیا بکواس بند کرو نائلہ، ساحل نے اپنی انگلی اٹھا کر اسے وارننگ دینی چاہی، جبکہ نائلہ وہیں اپنی ضد پر ڈٹی رہی۔ دعا، یہ جھوٹ بول رہا ہے، تمہاری زندگی برباد کر دے گا یہ۔ زندگی میں پہلی بار کسی اپنے کو کھونے کا ڈر ساحل پر شدت سے سوار ہونے لگا تھا۔ حالانکہ وہ لڑکی محض 1 دن پہلے ہی رخصت ہو کر اس کے کمرے میں آئی تھی، لیکن نہ جانے کیوں آج اسے اپنی سچائی ثابت کرنے کی فکر ہو رہی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تم اتنی گر سکتی ہو نائلہ۔ اسے اب خود پر افسوس ہو رہا تھا کہ اس نے اپنی زندگی کے اتنے قیمتی سال صرف نائلہ کے پیچھے برباد کر دیے تھے، اور اسی نائلہ کے چکر میں اس نے دعا جیسی پاک محبت کو ٹھکرا دیا تھا جو اس پر اپنی جان تک دینے کو تیار تھی۔ اب میں تمہیں گری ہوئی لگ رہی ہوں نا ساحل؟ میں تمہاری وہ پول کھولنے والی ہوں جسے تم دنیا سے چھپانا چاہتے ہو۔ نائلہ چیختے ہوئے کمرے میں زہر اگل رہی تھی۔ اب تم سے کیسے برداشت ہوگا؟ کہاں جائے گی وہ تمہاری نیک نامی، وہ بڑا رتبہ، اکڑ اور حویلی کی عزت؟
اس کے سر پیر ہل رہے تھے۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ دعا پر اس بات کا کیا اثر ہوگا۔ اس نے پلٹ کر دعا کی آنکھوں میں دیکھا۔ یہ جھوٹ بول رہی ہے دعا؟ اس وقت ساحل کو جیسے صرف اور صرف دعا کی ہی فکر تھی، نہ اپنی نیک نامی کی، نہ اپنی اکڑ کی، نہ اپنی شان و شوکت کی، اور نہ ہی اس حویلی کی عزت کی۔ اگر اسے کسی بات سے فرق پڑتا تھا تو وہ تھی اس کی پہلو میں جم کر کھڑی ہوئی لڑکی دعا۔ اس کی اس بات پر شدت سے دعا کے دل نے انتظار کیا تھا کہ وہ نائلہ کو سچ مچ ٹھکرا دے، اور شاید یہ اس موم جیسی نازک لڑکی کی محبت کا اصلی امتحان تھا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹی اور ساحل سے تھوڑی دور ہو گئی۔ نائلہ نے ایک زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ ساحل کی طرف دیکھا۔ اب ایک نہیں، 2 طلاق کے کاغذات تیار کروانا ساحل، کیونکہ صرف تم مجھ سے طلاق نہیں لوگے، بلکہ طلاق دعا کو بھی دینی ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ہی غصے سے کانپتی ہوئی دعا نے ایک زوردار تھپڑ نائلہ کے گال پر جڑ دیا۔ نائلہ ہکا بکا رہ گئی اور ایک جھٹکے سے 2 قدم دور جا گری۔ اس کے سنہری بال کندھوں سے بکھر کر جیسے اس بات پر حیرت میں ڈوب گئے تھے۔ اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے حیرانی اور پھر بھیانک غصہ ابھر آیا۔ تمہاری اتنی جرت! وہ چیختے ہوئے اٹھنے لگی، لیکن اگلے ہی پل ساحل نے پوری سختی سے اسے بازو سے پکڑا اور دعا سے دور ڈھکیل دیا۔ خبردار، اگر میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھانے کی بھی کوشش کی۔ اس روز وہ اکیلی نہیں تھی۔ اس کے پہلو میں چٹان کی طرح کھڑا ہوا شخص بھلا یہ کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ کوئی اس کی دعا کی طرف ترچھی نظر سے بھی دیکھے۔ اس روز دعا کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کی برسوں کی محبت آخرکار کامیاب ہو گئی ہو۔ اس کے عشق کو وہ مقام مل گیا تھا جس کی وہ حقدار تھی۔ دعا نے آگے بڑھ کر سختی سے ساحل کا کندھا دبوچ لیا۔ تم ساحل کی محبت ہو، ٹھیک ہے۔ ساحل تمہیں طلاق دے یا نہ دے، یہ تم دونوں کا آپسی معاملہ ہے، لیکن ساحل کی عزت تمہارا آپسی معاملہ نہیں ہے۔ وہ میرے بھی شوہر ہیں، اور میں ہرگز برداشت نہیں کروں گی کہ کوئی بھی سڑک چلتی ایرا گیرا انسان یا لڑکی ان کے کردار پر انگلی اٹھائے۔ وہ بول تو رہی تھی لیکن اس کا گلا رند رہا تھا۔ اس کا پورا وجود غصے اور جذبات سے کانپ رہا تھا۔ لال آنکھوں سے نائلہ کو گھورتے ہوئے وہ اسے یہ احساس دلا رہی تھی کہ ایک گری ہوئی عورت اور ایک سچی محبت کرنے والی عورت میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ محبت تو ہر کسی کو ہو جاتی ہے، یہ ایک ایسا جذبہ ہے جو کسی کے بھی دل کو چھو سکتا ہے، لیکن کبھی کبھار لوگ محبت کے لیے غلط عورت کا چناؤ کر بیٹھتے ہیں۔ میں تم دونوں کو نہیں چھوڑوں گی، میں گلا دبا دوں گی، زہر دے دوں گی۔ پاگلوں کی طرح چیختی ہوئی نائلہ ایک بار پھر دعا کی طرف جھپٹی، لیکن اس بار ساحل نے پوری طاقت سے اسے کھینچ کر کمرے سے باہر کا راستہ دکھا دیا۔ اس بار اس کا صبر پوری طرح جواب دے چکا تھا۔ وہ اس سے زیادہ اس عورت کی بدتمیزی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس عورت نے بار بار اس کے کردار اور اس کی عزت پر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کی تھی۔ میں تم جیسے گھٹیا انسان کو چھوڑوں گی نہیں ساحل۔ نائلہ نے دروازے پر کھڑے ہو کر آخری بار انگلی اٹھا کر اسے چیتاونی دینی چاہی، لیکن ساحل نے ترنت گارڈز کو بلایا اور نائلہ کو اس کے سارے سامان کے ساتھ حویلی سے باہر پھینکوا دیا۔ وہ کبھی بھی ایسے شخص کو اپنی زندگی میں برداشت نہیں کر سکتا تھا جو صرف مطلبی ہو اور اپنے فائدے کے لیے دوسروں کو استعمال کرے۔ اور اب یہ بات اسے اندر ہی اندر کھائے جا رہی تھی کہ اس نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی تھی، وہ غلطی جو اب ناقابل تلافی تھی۔ اس نے ساحل کو پہلی بار اتنے بھیانک غصے میں دیکھا تھا۔ وہ غصے میں بے قابو تو تھا، لیکن دعا کو اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں اس کا غصہ اس پر نہ نکل جائے۔ بستر پر بیٹھی وہ خوف بھری نظروں سے ساحل کے بکھرے ہوئے بالوں کو دیکھ رہی تھی، اور جب ساحل پلٹ کر اس کی طرف آیا تو اس نے دھیمے سے پوچھا، کیا تمہیں بھی لگتا ہے کہ جو کچھ ہوا اس میں میری کوئی غلطی تھی؟ اس کی آواز میں غضب کی نرمی اور ایک سوال تھا، لیکن ساحل نے آگے بڑھ کر اسے دونوں باہوں میں تھام لیا اور کھڑا کر دیا۔ میں چاہتا ہوں کہ جب تم مجھ سے بات کرو تو صرف سچ کہو۔ اگر تمہیں ایسا لگتا ہے کہ میں غلط ہوں تو پلیز مجھے بتاؤ۔ وہ پہلی بار کسی کے سامنے خود کو صحیح ثابت کرنے کے لیے صفائیاں دے رہا تھا، اور دعا نے بہت محبت سے اس کے دونوں ہاتھ تھام کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اگر مجھے یہ لگتا کہ آپ کے کردار میں کوئی کھوٹ ہے تو میں کبھی آپ کو اپناتی ہی نہیں، چاہے اس کے لیے مجھے اپنے پورے گھر سے ہی کیوں نہ لڑنا پڑتا۔ ساحل شدید غصے کے بعد بھی مسکرائے بنا نہ رہ سکا۔ تم جانتی ہو، میں نے کہیں پڑھا تھا
کہ کسی کو چاہنے سے زیادہ یہ احساس اہم ہوتا ہے کہ کوئی آپ کو چاہے، اور آج میں نے وہ دیکھ بھی لیا۔ وہ بہت پیار سے کہہ رہا تھا۔ تو دعا نے بھی تھوڑی سی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے کہا، تو کیا آپ صاف لفظوں میں یہ کہیں گے کہ آپ مجھے چاہتے نہیں ہیں؟ ساحل نے اسے اپنی باہوں میں کھینچ لیا اور اس کے کندھے پر ہلکا سا پیار بھرا اسپرش دیا۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ تم چاہے جانے کے قابل نہیں ہو۔ تم اس دنیا کی سب سے زیادہ قابل محبت لڑکی ہو۔ وہ کسی کو بھی صفائی دینے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ جو اس کی زندگی سے جانا چاہتا تھا وہ چلا گیا۔ وہ کسی کے پیچھے بھاگ کر اس محبت کی بھیک نہیں مانگ سکتا تھا جو کبھی اس کی ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ اس کے سینے پر نرمی سے سر ٹکائے ہوئے دعا آج پورے حق سے خود کو مکمل محسوس کر رہی تھی۔ اسے ساحل خانزادہ سے بے انتہا محبت تھی، ایک اندھی محبت، کیونکہ اسے اس بات کا یقین تھا کہ جو محبت شک اور خوف کے دائرے سے گزر کر مضبوط ہو جائے وہی اصلی محبت کہلاتی ہے۔ سرد ہواؤں کے تھپیڑوں کے بیچ کھڑکی بند کرتے ہوئے وہ واپس پلٹی۔ اس نے خوبصورت گاؤن پہن رکھا تھا جس کی ڈوریاں اس کی کمر پر کسی ہوئی تھیں۔ پچھلے ایک ہفتے سے وہ دونوں سوئٹزرلینڈ میں اپنا ہنی مون سیلیبریٹ کر رہے تھے۔ یہاں وہ اپنا پورا وقت اپنے سپنوں کے شہزادے کے ساتھ گزار رہی تھی جسے اس نے بڑی منتوں اور دعاؤں کے بعد حاصل کیا تھا، بلکہ پروردگار نے اسے اتنی خوشیاں دے دی تھیں کہ وہ خود حیران رہ گئی تھی۔ اٹھیے نا ساحل، ناشتہ کرنے اور مجھے باہر گھمانے لے چلیے۔ اس نے نرمی سے ساحل کے بالوں میں اپنی انگلیاں پھرائیں، لیکن ساحل نے کروٹ بدلتے ہوئے اسے اپنی مضبوط باہوں میں جکڑ لیا اور اپنے اوپر گرا لیا۔ گھومنے سے زیادہ اگر تم اپنے شوہر پر دھیان دو گی تو زیادہ بہتر رہے گا، ایک مدہوش لہجے میں کہتے ہوئے اس نے دعا کو شرمانے پر مجبور کر دیا۔ وہ پہلے ہی اس کی شدتوں سے گھبرائی پھرتی تھی، اس لیے جلدی سے اٹھ کر دور جانے لگی، لیکن گاؤن کی ڈوری ساحل کے ہاتھوں میں آ گئی اور اس نے بڑی محبت سے کھینچ کر دعا کو ایک بار پھر اپنے سینے سے لگا لیا۔ تم جانتی ہو، تمہارے ساتھ میرا ہر موسم خوبصورت ہے۔ وہ بڑے پیار سے اس بات کا اعتراف کر رہا تھا۔ جھوٹ بولنے میں آپ کو مہارت حاصل ہے، دعا نے جھٹ سے اس کے منہ پر کہہ دیا، جس پر ساحل نے پیار سے اس کے ہونٹوں کو چھوا۔ دعا اس کے اس طرح اچانک چھو لینے پر ہمیشہ کی طرح ہڑبڑا گئی۔ تمہیں میری باتوں پر یقین نہیں آتا؟ وہ تھوڑی سی سنجیدگی سے پوچھنے لگا۔ دعا نے ہلکے سے مسکراتے ہوئے نامے سے ہلا دیا۔ ساحل اس کی شرارت سمجھ گیا تھا، اس لیے اس نے اسے اپنے برابر میں کھینچ لیا۔ تمہیں یقین دلانے کے لیے مجھے اور کتنے پاپڑ بیلنے پڑیں گے محترمہ؟ وہ دعا کی گردن میں اپنا چہرہ چھپاتے ہوئے بولا۔ اس کے سلگتے ہوئے اسپرش سے وہ لڑکی پوری طرح بے حال ہو رہی تھی، بہت زیادہ، حد سے زیادہ۔ بے حد آہستہ سے سرگوشی کرتے ہوئے دعا نے اپنی آنکھیں موند لیں۔ اس وقت ساحل کے ہر ایک اسپرش کو محسوس کرنا اس کے لیے دنیا کا سب سے خوبصورت احساس تھا۔ اس کا دل ساحل کے دل کی دھڑکنوں کے ساتھ تال ملا رہا تھا۔ میں تمہیں ہمیشہ اس بات کا احساس دلاتا رہوں گا، اپنی محبت سے، اپنے اسپرش سے، اپنے جنون سے، اور تمہیں ایک روز ماننا ہی پڑے گا کہ تم صرف اور صرف ساحل خانزادہ کے قابل ہو۔ وہ کہتے ہوئے اسے لگاتار چھو رہا تھا اور دعا خود میں سمٹتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو دانتوں سے دبا کر مسکرا رہی تھی۔ اب وہ اسے کیا بتاتی کہ وہ تو ایک عرصے سے اس شخص کی بے پناہ محبت پر آنکھ بند کر کے یقین کر چکی تھی۔ کسی کو اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے کوئی لمبا عرصہ نہیں چاہیے ہوتا، بس کھلے دل سے اسے اپنی باہوں میں سمیٹ لینا کافی ہوتا ہے، اور آپ کی محبت خود چیخ کر سامنے والے کو آپ کی طرف کھینچ لاتی ہے۔ اپنا رومانس تھوڑا کم کیجیے پلیز، میں تھک چکی ہوں، مچلتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ ساحل نے بڑی مشکل سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ پلیز، وہ معصومیت سے التجا کر رہا تھا، جسے دیکھ کر دعا بے بس ہو گئی۔ آخر کار وہ اس کی باہوں سے آزاد ہوئی۔ چلو مان لیا تمہاری بات، اب کیا یاد رکھو گی؟ وہ اس شخص کی دیوانگی پر حیران تھی جو اسے ایک پل کے لیے بھی اس سے دور نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ اسے ہمیشہ ایسے سمیٹ کر رکھتا تھا جیسے وہ کوئی نایاب موتی ہو جو ذرا سا بھی دور ہونے پر ہمیشہ کے لیے کھو جائے گا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی محبت کو پوری طرح سویکار کر چکے تھے اور اپنے دلوں کو ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے سے جوڑ چکے تھے۔ ساحل نے نائلہ کو طلاق دے دی تھی۔ نائلہ نے جتنے ہنگامے کرنے تھے کر لیے تھے، لیکن اب ان کی زندگی پر اس کا کوئی اثر پڑنے والا نہیں تھا۔ محبت کے اس مقام اور کڑوے تجربے نے ساحل کو یہ تو سکھا دیا تھا کہ غلط عورت کا چناؤ انسان کی زندگی کو بربادی کے کگار پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے۔
جبکہ ایک صحیح اور نیک عورت ہماری زندگی کو ان حسین رنگوں سے سجا دیتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ آپ کو کیسی لگی اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔